خواتین و حضرات، نصرت فتح علی خان کے فن کا تعارف کروانا کوئی آسان بات نہیں. یہ جی آواز نہیں آ رہی، یہ ہوا کو مٹھی میں قید کرنے کے مترادف ہے. جس طرح ہوا کو گرا نہیں دی جا سکتی، جس طرح خوشبو کو قید نہیں کیا جا سکتا، جس طرح سورج کی کرنوں کا رستہ نہیں روکا جا سکتا، اسی طرح نصرت فتح علی خان کے فن پر کوئی حتمی بات نہیں کی جا سکتی. لیکن میں یہ بتانے میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ نصرت فتح علی خان سے میری وابستگی اور رفاقت کا عرصہ 16 برس کی مختصر مدت پر محیط ہے. اور یہ بات بھی میرے لیے باعث اعزاز ہے کہ ٹوکیو میں ہونے والے بین الاقوامی لوک میلے میں نصرت فتح علی خان کا تعارف کروانے کا انتخاب بھی میری ہی اس ناچیز ذات کا کیا گیا تھا، جو بلا شبہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے. رفاقت کے اس عرصے میں خان صاحب کو جتنے بھی انعامات ملے، جتنے بھی القاب ملے، جتنے بھی اعزاز ملے، میرے لیے باعث حیرت نہیں تھے. لیکن جب مشرقی موسیقی کے جنم گھر بھارت میں انہیں خسرو ثانی کا خطاب دیا گیا تو مجھے تھوڑی سی حیرت ضرور ہوئی. لیکن تھوڑے ہی عرصے بعد جب فن کی دنیا میں ان کا نام بام عروج پر پہنچا تو یہ حیرت دور ہوئی کہ جس طرح حضرت امیر خسرو نے اسلام کے پرچار کے لیے اپنا فن وقف کیا تھا، نصرت فتح علی خان نے بھی اپنی آواز، اپنی منفرد استھائی، اپنے مختلف انگ، اپنی مختلف لے اور اپنے منفرد ساز اور آواز کے ساتھ اسلام کی تبلیغ کے لیے وقف کر دیا ہے کہ آج پاکستان سے باہر کی دنیا میں ہرے کرشنا ہرے راما نہیں بلکہ دم مست کلندر مست اور علی علی دم علی علی کی آواز گونج رہی ہے. میں انہیں کے یہ کلمات پیش کرتے ہوئے اختصار سے کام لیتے ہوئے صرف اتنا عرض کروں گا کہ خسرو ثانی کا یہ خطاب ان کے لیے بہت بڑا خطاب ہے، اور سفال پاک سے پیدا ہونے والا یہ جام جم جب یورپ کے میکدوں میں گردش کرتا ہے تو میکدہ یورپ کے ہزاروں میخار توحید کے رستے کا دروازہ دیکھتے ہیں، اور یہ ہم سب کے لیے بہت بڑے اعزاز کی بات ہے. ان کے اسی فن کی پذیرائی کرتے ہوئے انہیں اسٹیٹ یونیورسٹی آف واشنگٹن نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری عطا کی، انہیں پروفیسر آف میوزک کا خطاب دیا گیا، ان کی خدمات کو سراہا گیا. اور ایک آخری بات جو ہم سب کے لیے باعث اعزاز ہے کہ پیٹر گیبریل نے اپنی فلم دی لاسٹ ٹیمپٹیشن آف کرائسٹ میں دنیا بھر کے صداکاروں کو آواز دی کہ اپنی خداداد آواز کے ذریعے وہ منظر پیدا کریں جب حضرت عیسیٰ کو مسلوب کیا جا رہا ہے. کسی آواز کی رینج اتنی نہیں تھی کہ اس منظر کو فلم بند کیا جا سکتا جب حضرت عیسیٰ کو مسلوب کیا جا رہا تھا. وہ پوری دنیا میں واحد آواز نصرت فتح علی خان کی تھی جس نے یہ مشکل کام کر دکھایا، اور اس فلم کی شہرت کو 4 چاند لگ گئے. آج ہمارے درمیان موجود ہیں جناب نصرت فتح علی خان صاحب، اور ان کے بارے میں میں صرف یہ کہوں گا کہ آج کی اس بزم میں آواز، استھائی، لے، سر، سرگم، پلٹے اور بول بانٹ کے ستاروں سے سجی ہوئی کہکشاں لے کر تشریف لا رہے ہیں فن سماعت کی آبرو، عارفانہ کلام کی آن اور مشرقی موسیقی کی پہچان اپنے ہم نماؤں کے ساتھ جناب نصرت فتح علی خان، آپ کی بہت سی تالیوں کی گونج میں.
شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ مردان شیر یزدان قوت پروردگار شاہ قوتِ پروردگار لا وطا الا علی لا سیف الا ذوالفقار من کنتو Oh,
جان ابھی ہے مجھ پہ سر سامان کا سامان ابھی ہے ایمان کا متلاش یا ایمان کی کہہ دوں تمام رندان کیسا کہ پوئے شیر یزدان مالی مالا غرض طرز بیان محمد است اور ایک کلام حق بزبان محمد است غالب ثنا خواجہ و یزدان گذاشتیم آزاد پاک مرتبہ دان محمد است مشتاق آفتاب جمال محمدیم ماں بندہ محمد و آل محمد مارا چی ہست لاف غلامی مصطفیٰ ماں کم تری غلام بلال محمد ہست لاف غلامی مصطفیٰ ماں کم تری غلام بلال محمد خدا کا نور تجھ میں ہو بہو ہے خدا پناہ مگر تو رو برو ہے تیری عظمت کا اندازہ ہو کس کو خدا ہے اور خدا کے بعد تو ہے دیکھنے کو یا محمد دیکھنے کو یا محمد یوں تو کیا دیکھا نہیں
आज यकता तुम्ही को देखा फिरे जमाने में चार जानिब निगार यकता तुम्ही को देखा हसीन देखे जमील देखे पर एक तुम सा तुम्ही को देखा नहीं नहीं देखा नहीं कोई जो बदर चेहरा तो वल्लैल है ये ज़ुल्फ़ सिया खतत कलाम कलीम और रुखत कलाम अल्लाह खतत कलाम कलीम और रुखत कलाम अल्लाह जे खत जे रुख जे जबील शाहे उमम कहने लगे शाहे उमम मीराज में ये जिब्रील से कहने लगे शाहे उमम तूने तो देखे हैं हंसी बतलाओ तो कैसे हैं हम रूहुल अमी कहने लगा ए नाजनी हक की कसम आवा कहा गर्दी दायम मेरे बुता वर्जी दायम बिस्यार खूबा दी दायम लेकिन तो चीजें दी गरी बस नहीं नहीं देखा Ah!
شب ہجروں میں بہت عشق بہایا اتنے میں مصبر کو ذرا رحم جو آیا نقشی کئی تصویر کے وہ سامنے لایا بولا کہ یہ یوسف ہے یہ عیسیٰ ہے یہ موسیٰ میں نے کہا ان میں سے کسی پر نہیں شیدا جب سامنے لایا وہ شبیہ شہ والا بے ساختہ اس وقت زبان سے مل نکلا مکھ چند بدل شاہ شانی ہے مت چمکے لاٹ نورانی ہے کالی زلف تیرک مستانی ہے مخمور یکی مد بریا تیری صورت ہوں Yeah.
Oh,
خسرو رین سہاگ کی جو میں جاگی پی کے سنگ سہاگ کی جو میں جاگی پی کے سنگ تن مورا من پیا کا جو دونوں ایک ہی رنگ چھپ بنائے کی جو میں پی کے پاس گئی چھپ دیکھی جب پیا کی منہ اپنی بھول گئی چھاپ تلک سب چین رے چھاپ تلک سب چین رے مسنے نام گئی
samanga pama da ba di da ba da pama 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 ga ma ga samanga pama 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 ga ma ga samanga बात जो लागी खुसरन नाम से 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 Roni jab se baat jo lagi guzron jab se baat jo lagi ye moh suhagan ki mere mose naina खान साहब दोबारा अपनी आवाज़ का जादू आप लोगों को जगाएं। मैं आपको उनके बारे में कुछ बताती चलूं, उनकी म्यूज़िक की अचीवमेंट। खान साहब हमारे पाकिस्तान की पहचान हैं, उन्होंने कव्वाली को एक नया रूप दिया है। म्यूज़िक में ईस्ट और वेस्ट को इतनी खूबसूरती से ब्लेंड किया है कि हर किस्म के म्यूज़िक के शौकीन, हर एज ग्रुप उसे इक्वली इंजॉय करते हैं। यूरोपियन पॉप और जैज़ के मशहूर टीवी आर्टिस्ट पीटर गैब्रियल के साथ उन्होंने कोलैबोरेशन में शानदार काम किया है। द लास्ट टेम्पटेशन ऑफ क्राइस्ट का साउंड ट्रैक भी इन्हीं का म्यूज़िक है। इमरान खान के हॉस्पिटल के लिए दुनिया भर में फ्री ऑफ चार्ज दौरा किया है और हाल ही में भी ईरान से आए हैं, आज ही बल्कि पहुँचे आपकी मोहब्बत के लिए। सो लेडीज एंड जेंटलमैन, प्लीज गिव हिम अ बिग हैंड, मिस्टर फतेह अली खान। एक और इनकी कंट्रीब्यूशन मैं बताना चाहूँगी, यूरोप में जब इन्होंने दौरा किया तो एक ज़माने में बड़ा क्रेज़ होता था हरे रामा हरे कृष्णा, लोगों के मुँह पर वही होता था, लेकिन जब इन्होंने दौरा किया यूरोप में तो अब लोग हरे राम हरे कृष्णा भूल गए और अल्लाह हु कह रहे होते। तो प्लीज वेलकम अगेन। Yeah.
Ah!
Thank you.
Oh,